اللهم صل على محمد وعلى محمد بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي عليه السلام مدد اس وقت موجود ہوں ذریعہ مطہر امیر المومنین علی ابن ابی طالب کے سامنے ہی مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب کی ذریعہ ہے اور شب ولادت باسعادت امام مہدی آخر الزماں امام غیبت امام زماں علیہ السلام کی ولادت کی شب ہے حتماً تمام مومنین و مومنات کے لیے نائب دعا اور نائب زیارتوں کے مولا آپ تمام کو زیارت نصیب کرے اور اس شب کے وسیلے سے تمام مومنین کو اذن زیارت ہو اور امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل ہو اور ہم سب امام زمانہ کی زیارت کریں اور تمام مومنین و مومنات بالخصوص جنہوں نے اپنے امراض کے لیے دعاؤں کے لیے کہا ہے جنہوں نے اپنے رزق کے فراوانی کے لیے کہا ان کی دعاؤں کی قبولیت کے لیے یہ حرم امیر المومنین کے داخلی حصے سین فاطمیہ سے اور یہیں سے دوبارہ زری کے مناظر انشاءاللہ تمام مومنین مومنات کے لیے حتماً نائب دعا نائب زیارت ہوں انشاءاللہ مولا آپ تمام کو یہ زیارت نصیب کرے سامنے زری کا ایک بہترین منظر ہے کہ جو سین فاطمیہ سے دکھائی دیتا ہے انشاءاللہ پروردگار آپ کو بھی یہ منظر دیکھنا اپنی آنکھوں سے نصیب کرے بہت ہی خوبصورت ترین منظر ہے اس وقت یہ شب ولادت باسعادت امام مہدی آخر الزماں کی ہے اور زری کو اس وقت بہت ہی خوبصورت پھولوں سے سجایا گیا ہے دیکھ سکتے ہیں آپ بہت ہی خوبصورت ترین طریقے سے زری سجی ہوئی ہے اور اس یعنی نورانی ماحول میں اس نورانی محفل میں کچھ امام زمانہ کی شان میں مصرعے بیان کرنا چاہتا ہوں ہے کعبے کی چھت پر علم ایک لگانا امام زمانہ امام زمانہ بقیہ میں ماتم کریں سب ہاں مولا وہاں پر ہو بی بی کے مرکت پہ پرسا زبان ولایت میں مجلس سنانا امام زمانہ امام زمانہ امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرج و شریف کی بارگاہ میں ایک چھوٹی سی عرضی پیش کی ہے مولا انشاءاللہ اس عرضی کو قبول کریں اور جلد سے جلد خانہ کعبہ کی چھت پہ ایک علم لگے امام زمانہ کا ظہور ہو سب بقیہ میں ماتم کریں بی بی کا مرکز جو ہے وہ تعمیر ہو اور تمام مومنین و مومنات دعا گو ہیں انشاءاللہ حتمند کہ امیر المومنین کے صدقے میں کام امیر المومنین کے صدقے میں دعا قبول ہو اور تمام مومنین و مومنات کی حاجت روا ہو جنہوں نے ہمیں اپنی حاجات کے لیے کہا ہے انشاءاللہ آج کے شب کے وسیلے سے امام زمانہ کے وسیلے سے امیر المومنین کی بارگاہ میں حتمند دعا گوؤں کہ انشاءاللہ مولا تمام مومنین کی جو ہے مشکل و پریشانیوں کو حل کرے اور جنہوں نے دعاؤں کا کہا ہے ان سب کی دعائیں قبول ہوں امیر المومنین کی جو ہے یہ زیارت تمام مومنین کو نصیب ہو اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرج ہوں یا صاحب الزمان ادرکنی ولا تہلکنی اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرج ہوں